جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے محترم میرے مکرم میرے معزز میرے ساتھیو دوستو بزرگو اللہ بہت جزائے خیر دے جی آج نیب کوٹ میں تاریخ تھی اور اگلی تاریخ جو ہے وہ انشاءاللہ 15 ہے اور ہماری دوسری جو ہائی کورٹ کی تاریخ ہے وہ ہائی کورٹ کی 2 ہے اس پہ آپ کو ضمانت کا کنفرم انشاءاللہ پتہ چلے گا تو ضمانت کے حوالے سے 2 تاریخ ہائی کورٹ یہ ہے نائب کورٹ کے بارے میں موجود ہے اور میرے پیارے اگلی ڈیٹ ہوگی 15 تو بہرحال جی آپ حضرات سے درخواست ہے سب ساتھیوں سے اللہ آپ حضرات کو بہت جزائے خیر دے سچی اور حقیقت بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم سارے اللہ کی ذات کی طرف متوجہ ہوں اللہ کی طرف رجوع کریں اللہ کی طرف جو ہے وہ استغفار بھی کریں توبہ بھی کریں اپنی زندگی کے اوپر نمازوں کا اہتمام کریں اپنے یقین رکھیں اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ رکھیں اور درود شریف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کثرت سے پڑھیں اور غیبت سے بچیں تاکہ ہماری دعائیں قبول ہوں چغلی سے بچیں تاکہ ہماری دعائیں قبول ہوں بہتان سے بچیں تاکہ ہماری دعائیں قبول ہوں لوگوں کے پیچھے حسد کرنے سے بچیں کیونکہ حسد حرام ہے چغلی غیبت حرام ہے جھوٹ دھوکہ فراڈ حرام ہے اس سے ہم بچیں ہم پچھلی زندگی کے اوپر توبہ کریں ہم نے دیکھیں نا جھاڑو دینے والے نے جھاڑو دینے کو کام سمجھا ہے دکان کرنے والے نے دکان کرنے کو کام سمجھا ہے اور ملازمت کرنے والے نے ملازمت کو کام سمجھا ہے جی تاجر نے زراعت نے سب شعبوں والوں نے اس کو کام سمجھا ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم والے کام کو کام ہی نہیں سمجھا اس کے اوپر ہم توبہ استغفار کریں کہ جس مقصد کے لیے اللہ کی ذات نے مجھے اور آپ کو اس دنیا کے اندر بھیجا ہے وہ مقصد ہم سے چھوٹا اور بھولا ہوا ہے اپنی نیت کو ہم صحیح کریں اخلاق ٹھیک کر لیں اخلاص ٹھیک ہو جائے ہاں جی اخلاص ٹھیک ہو نیت ٹھیک ہو یقین ٹھیک ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم والا طریقہ ہو اور ساری امت کے لیے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے لمبے سجدے لمبی دعائیں کیں اور ذکر اور استغفار اور خوب اللہ کی ذات کی طرف رو رو کے مانگا اس ساری امت کے لیے تو آج میں اور آپ ہم اللہ کی ذات سے خوب مانگیں اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم وکذلک ننجی المؤمنین اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم تین تسمیہ ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد حسبنا اللہ نعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر ربی انی مغلوب فانتصر استغفار کثرت سے کم از کم 3 تسبیحاں درود شریف 3 تسبیحاں آج رات جو آ رہی ہے وہ معراج کی رات ہے یہ 2 راتیں جو تھیں بڑی خاص تھیں پچھلی جو رات گزر گئی ابھی کی جو رات گزر گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ تشریف لے کر گئے وہاں سے خاص انعام جو اللہ نے اس امت کو عطا فرمایا مجھے اور آپ کو وہ نماز ہے اور اس لیے فرمایا کہ نمازوں کا اہتمام کریں ہر فرض نماز کے بعد ایک دعا قبول ہوتی ہے تو اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو سچی توبہ اپنی محبت کی ترقی ایمان کی ترقی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی ترقی عطا فرما دے ساری انسانیت سارے جنات اور کل مخلوقات کے لیے خیر کا نفع کا فائدے کا ذریعہ بنا دے اور جتنے فوت ہو گئے ہمارے ان سب کی بخشش فرما دے جتنے بیمار ہیں شفا نصیب فرما دے آخر میں 6 لاکھ خاندانوں کو سلام پیش کرتے ہیں وہ کھڑے رہے اللہ پاک ان سب کے سارے مسئلے حل فرما دے سیف الرحمان خان نیازی صاحب کو ہمت دے طاقت دے قوت دے صحت دے تاکہ وہ ان سب کی خدمت پہلے جیسے کر رہے تھے کرتے رہیں اور ہم سب سے درخواست بھی کرتے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول کے نام پر انشاءاللہ خاندانوں کی معاونت کی جائے اور ان کی مدد کی جائے تاکہ اللہ جل شانہ ہماری مدد فرمائے پوری دنیا کے اندر جنگی حالات چل رہے ہیں اس وقت توبہ استغفار دعائیں ہر عمل اللہ کی ذات کی طرف رجوع بڑا ضروری ہے تو انشاءاللہ میں بھی نیت کرتا ہوں آپ کی برکت سے اللہ مجھے بھی نصیب فرما دے آپ کو بھی اللہ آپ سب کے سارے مسئلے حل فرمائے جزاکم اللہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرت